बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल हमने फोर्थ पारा पढ़ा और उसमें जो सबसे ज्यादा एक बहुत ही जिक्र जिस चीज का हुआ वो तौबा का था, इस्तिग़फ़ार का था। अगर आपसे ऐसे काम हो गए, अल्लाह ताला हमें फरमा रहे हैं ना कि अगर आपसे कोई गुनाह हो गया है, कोई नाकामी हो गई है, गलती से कोई दुनिया की नाकामी हो गई है, हमारी ही गलती की वजह से हम कहीं नाकाम होते हैं या हमसे कहीं गुनाह हो गया है, तो अब उस पे तुम डिप्रेस ना हो, उस पे तुम परेशान ना हो, बल्कि अब करने वाले काम अब करो। और अगर कोई गलती हुई है, कोई गुनाह हो गया, बस फौरन अब अल्लाह से तौबा मांग लो, तौबा करो। और अल्लाह के बंदे वो हैं जिनसे जब जहालत से कोई ऐसा गलत काम हो जाता है तो वो क्या करते हैं, अब वो तेजी से अल्लाह की मगफरत की तरफ भागो, अब और नेकियां करो। और कुछ नहीं तो फौरन वजू कर लिया, वजू करना भी एक नेकी है। उसके बाद वजू करके फिर दो नफल पढ़ना, अगर तौबा के नफल पढ़ ले। और उसके बाद फिर अल्लाह से मदद मांगना कि अल्लाह ताला अब मुझे इस चीज को किस तरह से आगे लेकर जाना है, मैं इस वजह से इसमें नाकाम हो गया हूँ। तो ये नहीं कि टाइम गुजर गया, टाइम कभी नहीं गुजरता। बार बार अल्लाह ताला ने हमारे अपने बंदों की तरबियत ये की है कि देखो तुमने मायूस नहीं होना, गमगीन नहीं होना। अगर तुम गमजदा होगे तो तुम सुस्त पड़ जाओगे, और फिर सुस्त पड़ जाओगे तो जाहिर है तुम कुछ नहीं कर सकोगे। तो फिर वादा क्या किया, अंतुमुल आलौन, तुम ही गालिब होगे। हाँ, क्या शर्त है, तुम मोमिन हो। तो ये चीज बहुत ज्यादा बार बार कही जा रही है। तो बस इस्तग़फ़ार की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए, और पॉजिटिव होकर सोचने की और जिंदगी गुजारने की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। दूसरी जो बात हमने पढ़ी थी वो क्या है कि अच्छाई की तरफ बुलाना और बुराई से रोकना। तो ये अल्लाह ताला ने हर मुसलमान पर ये ड्यूटी उसकी डाल दिया है उस पे कि अब तुम जहां भी हो, ये नहीं कि हमने कहीं जाकर लोगों को बताना है। अब हम जहां भी हैं, जहां रह रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, जिन लोगों से हमारे ताल्लुकात हैं, उठना बैठना है, हमने वहीं पे ये काम करना है। क्या काम है कि हम अच्छाई का हुक्म देने वाले बन जाएं और बुराई से रोकने वाले बन जाएं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। तो आज का लेसन शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा, चौथा इस पारा है सूरत अन्निसा, यहाँ से शुरू हो रही है। अन्निसा का मतलब सब शायद आप जानते ही हो, औरतें हैं, औरतों के मुतालिक सूरत है। और बहुत ही अहम अहकामात इस सूरा में आए हैं। तो मैं इसकी शुरू की आयत पढ़ना चाह रही थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नासुत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा। ए लोगो, अपने परवरदिगार से डरो, जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और इसी से उसकी बीवी को पैदा करके इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दी। इस अल्लाह से डरो जिसके नाम पर एक दूसरे से मांगते हो, और रिश्ते नाते तोड़ने से भी बचो, बेशक अल्लाह ताला तुम पर निगहबान है। तो ये जो आयत है मैंने खास तौर पर इसलिए पढ़ी है कि खुतबा निकाह, जब निकाह होता है तो जो आयत पढ़ी जाती हैं ये उनमें से ये एक आयत है। और इसको जो सोचने की बात यह है कि उसका आगाज ही कैसे हो रहा है। ए लोगों, अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया। तो देखें, फौरन अल्लाह ताला ने कि अब तुम एक अल्लाह ताला का हुक्म अदा करने जा रहे हो तो डरते हुए करना। ये जो ताल्लुकात हैं ये बहुत नाजुक हैं, इनमें बहुत एक दूसरे का ख्याल रखना पड़ेगा, और इनके जिम्मेदारियों के मुतालिक पूछा जाएगा। तो हमारे जो मुआशरे में बहुत अफसोस की बात है कि हम लोग जब रिश्ते करते हैं, शादियां कर रहे होते हैं, और हम गलत बयानी से काम ले रहे होते हैं, फ्रॉड कर रहे होते हैं, गलत लोगों को बता रहे होते हैं, अपना आप होता कुछ और है और जाहिर कुछ और कर रहे होते हैं। तो हालांकि अल्लाह ताला बार बार फरमा रहे हैं कि देखो, अल्लाह से डरते हुए तुमने ये काम करने हैं।
تو اللہ ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि जब भी हम ये रिश्तेदारियां हमारी शुरू हों, और जैसे निकाह में एक मर्द और औरत का साथ होता है, दोनों एक दूसरे के साथ बहुत ही एक दूसरे की जिम्मेदारियों को अदा करने वाले हों, कि हमने फिर इन जिम्मेदारियों का हिसाब देना है। तो अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए लॉयल होकर, ऑनेस्ट होकर एक दूसरे के साथ चलने की। आमीन। व आतुन्निसा सदकातुहुन्ना निहला फ़इन तिब्ना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सिन फकुलूहु हनीअम मरिया। और औरतों को उनके महर राजी खुशी दे दिया करो। तो जो निकाह में महर फिक्स किया जाता है, अ, उसको देना लाजमी है। और निकाह होता ही उस पे है कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के पास जब भी कोई सहाबी आते थे कि मैं निकाह करना चाहता हूँ, तो पूछते थे अच्छा तुम्हारे पास क्या है जो तुम महर में दोगे। तो एक सहाबी ने कहा मेरे पास तो सिर्फ ये लोहे की अंगूठी है। आपने कहा चलो तुम यही महर लिखवा दो। एक सहाबी आए बहुत ही गरीब थे, उन्होंने कहा कि मेरे पास तो कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो मैं महर में दे सकूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तुम्हें कुरान की कुछ आयत याद है। तो उन्होंने फरमाया जी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम ये आयत अपनी बीवी को याद करवा देना। तो माशाल्लाह, यानी कि ये बात ये है कि जो आपने कमिट कर लिया है ना कि ये मुझे अपनी बीवी को देना है महर, फिर वो उसको अदा करना जरूरी है। हाँ, अगर वो खुद अपनी खुशी से कुछ महर छोड़ दे, कुछ महर कहा है कि अगर खुशी से कोई औरत माफ कर देती है, तो इसे शौक से खुश होकर खाओ पियो, फिर उससे तुम फायदा उठाओ। और हमारे यहाँ ये चीज एक है कि ज्यादा से ज्यादा कुछ इलाकों में कि बहुत ज्यादा मेहर लिखवाया जाता है ताकि जी अम, अ, तलाक होने का डर ना हो ये। और वो इतना ज्यादा मेहर होता है कि वो उस लड़के की हैसियत से भी ज्यादा होता है। तो ये तरीके गलत हैं। हमें अपने इन तरीकों को सही करने की बहुत जरूरत है। उसके बाद जायदाद की जो एक इंसान कोई फोत हो गया मुसलमान, और वो जो अपने पीछे छोड़ कर गया है उसको किस तरह से उसके बच्चों में उसके फैमिली में तकसीम करना है, ये थोड़ी डिटेल का मौजू है। तो इंशाल्लाह मैं अपनी तफसीर की क्लास में इसको डिटेल से हम पढ़ेंगे। इसके बाद जब वो सारे एक काम बता दिए कि देखो इतना इसका हिस्सा है, इतना इसका हिस्सा है, उसके बाद क्या आयत आ रही है, वमन यासिल्लाह व रसूलहु व यतअद्दा हुदूदहु युदखिलहु नारन खालिदन फीहा व लहु अज़ाबुम मुहीन। और जो शख्स अल्लाह की और उसके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करे और इसकी मुकर्ररा हदों से आगे निकले, इसे वो जहन्नुम में डाल देगा जिसमें वो हमेशा रहेगा, और ऐसों के लिए रुस्वा कुन अजाब है। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने कुरान में जो भी हमें हुक्म दे दिया, चाहे वो नमाज का हुक्म है, चाहे वो जक़ात का है, हज का है, निकाह का हुक्म है, और निकाह के जो मामलात हैं, उसके बाद फिर जैसे एक इंसान फोत हुआ है उसकी जायदाद जो उसका वर्सा है वो कैसे तकसीम करना है, जो उसके बारे में एक काम है। यानी अल्लाह ताला ने जिंदगी के तमाम मामलात से मुतल्लिक हमें हदायत इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं। अब हमारा उन पर अमल करना, अगर तो हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर हमें जरूरी है कि जब ऐसे मौके आए जिंदगी पे तो हम उन अहकाम पर अमल करें। और अमल उसी सूरत में होगा जब तक कि हमें उसका इल्म ना हो, हम अमल नहीं कर सकते। जब इल्म होगा तो अमल करेंगे। तो सबसे पहले तो इल्म हासिल करना जरूरी है ना। अमल क्यों नहीं हो रहा कि हमें पता ही नहीं है, हम में से अक्सरियत को इन अहकामात का नहीं पता। तो अब इस मसले का हल क्या है? एक ही हल है कि हम इस इल्म को हासिल करें, कि हम खुद कॉन्फिडेंट हो, हमें पता हो कि अच्छा जी ये मसला आ गया है और इसमें अल्लाह का ये हुक्म है और हमें ये इस तरह करना है। उस वक्त हम ऐसे मौकों पे दूसरे लोगों की बातें सुन रहे होते हैं। निकाह पे कोई और चार बंदे आ जाएंगे, आपको कुछ और मशवरा देंगे, जी ये मेहर लिखवा लो, ये हम उनकी सुन लेते हैं। कोई फोत हुआ है, जायदाद तकसीम हो रही है, चार बंदे वहां से आ जाएंगे, वो कोई आपको मशवरा देने लग जाएंगे। तो अब जिस बंदे को इल्म नहीं होगा ना सही, तो वो उन मशवरों पर उन बातों को सुनने लग जाता है। लेकिन जिसको इल्म होगा वो सुनेगा जरूर, लेकिन वो करेगा वही जो अल्लाह का हुक्म है और जो काम शरीयत के मुताबिक होना चाहिए। फिर अगर गलतियां हो रही हैं, देखिए हो गया, बहुत वक्त ऐसा आता है, शादी हुई है, बहुत गलतियां हो जाती हैं, फिर
ڈیتھ ہو گئی، اس میں جو رسومات تھی اس میں غلطیاں ہو گئی، اس کے بعد جو جائیداد کا ہم نے بٹوارا کرنا تھا اس میں غلطیاں ہو گئی۔ اب آگے پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو اگر غلطی ہو گئی ہے، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ، اللہ تعالیٰ صرف انہی لوگوں کی توبہ قبول فرماتا ہے جو نادانی سے کوئی برائی کر گزرے، پھر جلد اس سے باز آ جائیں اور توبہ کریں، تو اللہ تعالیٰ بہت ہی توبہ قبول کرنے والا ہے۔ تو اگر نادانی سے ان معاملات میں کہیں غلطیاں ہو گئی ہیں تو اللہ سے معافی مانگ کے ہم اپنی اصلاح کریں، اور توبہ ان کے لیے نہیں ہے جو برائیاں کرتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے پاس موت آ جائے تو وہ کہتا ہے میرے رب اب میں نے توبہ کر، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے جو کفر پر مر جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو زندگی میں گناہ کرتے رہے اور انہیں اپنے گناہوں کا احساس بھی ہو گیا زندگی میں، اب زندگی میں تو ان کاموں کو نہیں چھوڑا، لیکن جب موت کے آثار آنے لگے تو کہا کہ اچھا اللہ تعالیٰ میں معافی مانگتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ تو توبہ کا دروازہ تب تک کھلا ہے جب تک ہماری زندگی ہے، اور جب ہم موت کے آثار بالکل نمایاں ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جس انسان پر موت آنی ہے اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیونکہ اس کو فرشتے نظر آنے لگ جاتے ہیں، موت کے فرشتے اس کو نظر آئیں گے، تو اس وقت میں جب توبہ کوئی کرے گا اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اس سے پہلے تک توبہ کے دروازے کھلے ہیں۔ جیسے فرعون تھا اور وہ حضرت موسیٰ اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر گئے اس کے پاس، اور اس نے نہیں مانا، اور جب وہ سمندر میں ڈوبنے لگا ہے اور اس کو پتا چلا کہ بس اب تو میں ڈوب جاؤں گا، اور ہوا کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے سمندر کو بالکل ایک راستہ بنا دیا، خشک راستہ۔ اب حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل تو وہاں سے نکل گئے، اور فرعون نے بھی اپنے لشکروں کو حکم دیا کہ چلو تم بھی چھلانگ لگا دو، اس نے کہا اب تو راستہ بنا ہے میں تو چلا جاؤں گا، لیکن وہ تو صرف حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کے لیے راستہ اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا، اور جب وہ بنی اسرائیل اور حضرت موسیٰ سمندر کو پار کر گئے، وہ سمندر کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور پانی پھر سے بہنا شروع ہو گیا، اور فرعون اور اس کے ساتھی سمندر میں ڈوبنے لگ گئے، تو اب اس کو پتہ چل گیا کہ اب تو میں مارا گیا، تو پھر اس وقت تو فرعون نے بھی توبہ کر لی، اتنا ظالم بادشاہ تھا، اتنا سرکش تھا کہ اپنے آپ کو رب کہتا تھا میری عبادت کرو میں ہی رب ہوں اور کوئی رب نہیں ہے، اتنا سرکش انسان تھا۔ تو وہ بھی جب اس نے موت دیکھی نا وہ بھی توبہ کرنے لگ گیا کہ اللہ تعالیٰ میں توبہ کرتا ہوں، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب نہیں، اب نہیں توبہ، اب تو وقت گزر گیا، تو موت سے پہلے پہلے توبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی جو بھی ہم سے غلطیاں ہو جائیں ہم ساتھ ساتھ اس کی توبہ کرتے رہیں اور اپنی اصلاح کی کوشش کرتے رہیں۔ یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارے واسطے خوب کھول کر بیان کرے اور تمہیں تم سے پہلے نیک لوگوں کی راہ پر چلائے اور تمہاری توبہ قبول کرے، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا اور حکمت والا ہے، اور اللہ چاہتا ہے کہ تمہاری توبہ قبول کرے، اور جو لوگ خواہشات کی پیروی کرتے ہیں تم ان سے دور ہٹ جاؤ۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ میں قرآن میں ہر بات کو کس لیے کھول کر بیان کر رہا ہوں، کس لیے پہلے گزرے ہوئے نیک لوگوں کا ذکر بار بار آ رہا ہے، ہر روز ہم حضرت ابراہیم کے متعلق پڑھ رہے ہیں، کبھی ہم حضرت مریم کے متعلق پڑھ رہے ہیں، کتنی نیک خاتون تھی، اپنے آپ کو اتنا چھپا کے رکھا ہوا تھا، بالکل ایک کمرے میں کوئی غیر مرد وہاں نہیں آ جا سکتا تھا، اور سارا وقت جو ہے وہ قرآن کی یہ دین کی تعلیم حاصل کرنے میں لگی ہوئی تھی، ان کے بارے میں ہم نے پڑھا، حضرت ذکریہ کے بارے میں پڑھا۔ اللہ تعالیٰ فرمانے میں کس لیے یہ چیزیں بتا رہا ہوں، اس لیے کہ میں خوب کھول کر ان باتوں کو آپ کو بتا دوں کہ دیکھو یہ ہے اچھا رستہ، اور یہ لوگ وہ انعام یافتہ لوگ ہیں کہ یہ جب اس رستے پر چلے تھے تو ان پر انعام ہوا تھا، اور یہ ہے غلط رستہ جو اس پر چل رہا ہے پھر اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ تو اب میرے بندو تم یہ باتیں خوب اچھی طرح سے سنو، سمجھو اور اپنے راستے کو متعین کرو۔ یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا، اللہ چاہتا ہے کہ تم سے تخفیف کر دے،
अल्लाह ताला क्यों हमें बताना चाह रहे, सारे अहकामात क्यों हमारे सामने डिटेल से बता रहे हैं, कि वो हमारे बोझ खत्म कर दे। हम पर नहीं जिम्मेदारी डाली कि अच्छा अब तुम पहले काम करो फिर पता चलेगा तुम्हें कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, जिंदगी के 10 साल ऐसे ही जाया करो फिर खुद देखोगे क्या। नहीं, पहले ही बता दिया, हर बात बता दी है कि ये किताब है, इसको पढ़ो, इसको समझो, ताकि जहन क्लियर हो जाए, पता चल जाए, वाजे हो जाए कि बुराई क्या है अच्छाई क्या है। दोनों रास्ते हमारे सामने खुल जाएंगे जब हम इस किताब को पढ़ेंगे, समझेंगे, और ताकि फिर रिलैक्स होकर जिंदगी गुजारें, अपने फैसलों को सोच समझ कर करें, शऊर के साथ जिंदगी गुजारें। ऐसे नहीं कि किसी ने कहा कि चलो ये कर लो, उल्टा सीधा मशवरा दिया, उसके पीछे लग गए। कुछ वहां देखा कि अच्छा आजकल तो इस चीज का फैशन ही बहुत ज्यादा है, चलो हम भी कर लेते हैं। नहीं, फैशन के पीछे भी नहीं लगना, लोगों के पीछे भी लगना, किसके पीछे, इस किताब के पीछे। तब अगर हम चाहते हैं कि हम इस जिंदगी में भी अच्छे तरीके से कामयाब होकर, इस जिंदगी में सुरखरू होकर आगे भी सुरखरू हो, तो फिर इस किताब को साथ लेकर चलना पड़ेगा। वखुलिकल इंसानु दईफा, और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इंसान की कमजोरी को अल्लाह ताला मान रहे हैं कि इंसान कमजोर है, इसीलिए बार बार कहा जा रहा है कि देखो नमाज कायम करो, देखो 5 वक्त मेरे पास आओ, 5 वक्त मुझसे मुलाकात करो, अपने मसले बताओ, कहाँ तुम्हें अमल में मुश्किल हो रही है, अल्लाह ताला के आगे रो, कौन सा मसला हल नहीं हो रहा, मुझे बताओ। तो ये अल्लाह ताला ने 5 वक्त अपने से मुलाकात का दरवाजा खोल दिया है। और अगर फिर ज्यादा चाहते हो तो फिर नवाफिल पढ़ो। तो ये चीजें, अल्लाह ताला को पता है कि इंसान बहुत कमजोर है, इसलिए अल्लाह ने कुरान पाक को नाजिल किया, इसलिए हदायत का रास्ता दिया, और फिर उनमें अहकामात ऐसे दिए कि इंसान जयीफ है, कमजोर है, उस पर मैं अगर ये बोझ डाल दूंगा कि खुद से ही अपने रास्ते मुतय्यन करो, ये फिर तो कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, मुश्किल हो जाएगा हमारे। तो ये अल्लाह ताला ने हमारी आसानी के लिए, ये हम पर उसका एहसान है कि उसने इस हदायत को, इस किताब को हमारे हाथों में दे दिया। अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें ये वक्त दिया कि हम उसकी किताब को खोल के बैठे और मिलकर इसको समझने और पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमें इस पे बार बार अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। आगे अल्लाह फरमा रहे हैं, इन तजतनिबू मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिरनकुम सय्यिआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। अगर तुम उन बड़े बड़े गुनाहों से बचते रहोगे जिनसे तुमको मना किया जाता है, तो हम तुम्हारे छोटे गुनाह दूर कर देंगे और इज्जत और बुजुर्गी की जगह पर दाखिल करेंगे। तो ये अल्लाह ने बहुत ही बड़ी जो हमें खुशखबरी सुनाई है कि देखो अगर तुम गुनाहे कबीरा से बचते रहोगे तो हम तुम्हारे छोटे गुनाह माफ कर देंगे। छोटे गुनाह कैसे माफ होते, जैसे हम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान वजू करता है और जो जो अजा, जो जो अपना अजू धोएगा, उस अजू के, उस अजा के खुद ब खुद गुनाह झड़ते जाएंगे। और इसी तरह वजू करके जब नमाज पढ़ेंगे तो छोटे गुनाह माफ हो जाते हैं। फिर उस अगली नमाज तक अगर उसके दरमियान, इस नमाज और अगली नमाज के दरमियान कोई छोटी मोटी गलती हो गई, कोई गुनाह हो गया, तो अब दोबारा वजू किया, नमाज पढ़ी, वो गुनाह खत्म हो जाएगा। क्योंकि इंसान है, हमसे गलतियां होती रहती हैं, हम नियत भी नहीं होती, बाजों का मुंह से ऐसी बात निकल जाती है जो कि नहीं निकलनी चाहिए, लेकिन बात करते हुए हमें नहीं पता चलता, बाजों का ऐसी किसी चीज पे नजर पड़ जाती है जो अल्लाह के हुक्म के मुनाफी होती है। तो उन चीजों के लिए ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम छोटे छोटे गुनाहों को इस तरह से माफ फरमा देंगे। वला तमन्नु मा फद्दलल्लाहु बिही बादुकुम अला बाद, और उस चीज की आरजू ना करो जिसके बायस अल्लाह ताला ने तुम में से बास को बास पर बुजुर्गी दी है, बरतरी दी है। मर्दों का उनमें से हिस्सा है जो उन्होंने कमाया, और औरतों के लिए उनमें से हिस्सा है जो उन्होंने कमाया, और अल्लाह ताला से उसका फजल मांगते रहो, यकीनन अल्लाह हर चीज का जानने वाला है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि देखो हमने बास को बास पर फजीलत दी है। कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत शार्प माइंड दिए होते हैं, हमेशा फर्स्ट आ रहे होते हैं, कुछ कुकिंग में बहुत अच्छे होते हैं, हम कितनी भी कोशिश कर ले हमारे से वैसा नहीं खाना बन रहा होता, जैसे वो अल्लाह का एक खास फजल है ना जो उस बंदे पे दे दिया। अच्छा, अब उस फजल को देख कर, जैसे किसी में अच्छी खूबी है, कोई बहुत खूबसूरत है,
ہمیں لگتا ہے وہ بہت خوبصورت ہے، تو ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم بھی ایسے ہوتے، ہم بھی ایسے پکا سکتے، ہم بھی اتنے لائق ہوتے، ہمارے بچے بھی ایسے لائق ہوتے. نہیں، ایسے نہیں ہے. اللہ نے ہر ایک کو مختلف خوبی دی ہے. اپنی ایک تو خوبیوں کو پہچانو. اپنی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی پیدا کر دی ہے، ایک تو ہمیں اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. اچھا، پھر جب ہم کسی میں اچھی بات دیکھتے ہیں، نیچرلی انسان کے اندر یہ چیز اٹھ سکتی ہے کہ یہ بات اس کی اچھی میرے اندر بھی آ جائے. اس کی خواہش کرنا ناجائز نہیں ہے، لیکن حسد کرنا، اور حسد یہ ہے کہ انسان یہ سوچے کہ اس انسان سے چھین کر یہ چیز میرے پاس آ جائے، یہ ہے حسد. یہ نہیں ہم نے کرنا، بلکہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، اللہ سے اس کا فضل مانگتے رہو کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ آپ پر کس طریقے سے فضل کر دے گا. اللہ تو بہت وسعت والا ہے نا، وہ کسی اور طریقے سے آپ پر فضل کر دے گا. اسی طرح مردوں کے لیے ان کا حصہ ہے، مردوں پہ جو ذمہ داریاں ڈالی ہیں وہ ان کے لیے ہیں، ان کو باہر کے لیے یہ ایک نیچر ہے. دنیا کا نظام اللہ نے کیا بنایا تھا کہ عورت کو گھر کے لیے بنایا تھا کہ یہ گھر بیٹھ کر بچوں کی پرورش کرے گی، جو بہت ہی ایک بڑا کام ہے. یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے. اور گھر کو سنبھالے گی، اور مرد باہر جائے گا، کمائی کرے گا. تو دونوں کی ڈیوٹیز ڈفرینٹ ہے، اور دونوں سے ان کی ڈیوٹیز کے متعلق پوچھا جائے گا. تو اگر ہم کہیں کہ ہم بھی مردوں کی طرح اس طرح جائیں اور جاب کریں اور اپنا کمائیں، ہمارے پاس اپنے پیسے ہوں، اور مردوں کو تو بہت آزادی ہے، تو یہ ساری جو ہے ایسی باتوں کو سوچنا ہی غلط ہے. بلکہ ہمیں اللہ سے اس کا فضل مانگنا چاہیے. اللہم انی اسالک من فضلک، کہ اللہ تعالیٰ پتہ نہیں ہمیں کس طرح سے. اور پھر خواتین نے جو کام کیے ہیں، نیک عورتوں نے، حضرت خدیجہ کا اتنا رتبہ بلند ہے کہ اس زمانے میں وہ خیر تجارت بھی کرتی تھی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نکاح میں آ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کاروبار کو سنبھالا، اور اتنے اچھے طریقے سے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تو اتنا زیادہ ان کو تسلی دے رہی ہیں اور ان کو صبر کی تلقین کر رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. اتنا بلند مقام تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو سلام کہہ رہے ہیں، حضرت خدیجہ کو. تو کتنا بلند مقام ان کو ملا نا، کہ فرشتے ان کو سلام کر رہے ہیں. پھر حضرت عائشہ کو اتنا بلند مقام ملا کہ سب سے زیادہ جو ایجوکیٹڈ لیڈی تھیں، سب سے زیادہ جو حدیث کا علم تھا وہ حضرت عائشہ کے پاس تھا، اور مرد بھی ان سے علم حاصل کرنا جاتے تھے. تو کتنا بڑا حضرت عائشہ کو اللہ تعالیٰ نے رتبہ دیا. حضرت مریم کو کتنا بڑا رتبہ دیا، خاتون تھی اور اتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے ان کو رتبہ دیا. فرعون کی بیوی حضرت آسیہ، فرعون کتنا بڑا جو ہے وہ ظالم بادشاہ تھا، اور ان کی بیوی مسلمان ہوگی، اللہ تعالیٰ نے ان پہ کرم کر دیا. اور کیا اتنا بڑا ان کو رتبہ دیا کہ ان کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں لکھا کہ جب اس فرعون نے کہا کہ میں تو تمہیں یہاں یہ دیوار میں کیلوں میں چنوا دوں گا، اور کیل ان کے جسم میں وہ ٹھوکنے لگا ایسے، تو آپ نے فوراً دعا کی، رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ، ہے میرے رب جنت میں میرے لیے گھر بنا دے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے لیے میں نے جنت میں گھر بنا دیا. اور حضرت خدیجہ کے لیے موتیوں کے محل کی بشارت دی گئی کہ حضرت خدیجہ کے لیے جنت میں موتیوں کا محل تیار کیا گیا. تو خواتین بھی جب اپنے آپ کو اچھے راستے پر چلائیں گی، اپنی ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے نبھائیں گی، تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی محنتوں کو، ان کے بھی کاموں کو ضائع نہیں فرمائیں گے، اور ان کے لیے بھی بلند درجات اللہ نے رکھے ہوئے ہیں. ہاں، اگر ہم کسی کی اچھائی کو دیکھیں اور دل میں خیال آئے کہ ہم پر بھی یہ فضل ہو اور ہم بھی ایسے ہو جائیں، ضرور اچھی بات کی خواہش کرنی چاہیے. تو ہمیں فوراً پھر اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اللہم انی اسألک من فضلک. آمین یا رب العالمین. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اور والدین اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور والدین کے ساتھ احسان کرو، اور رشتہ داروں، یتیموں اور مسکینوں اور قرابت داروں، ہمسایہ اور اجنبی ہمسایہ اور پہلو کے ساتھی سے، اور راہ کے مسافر سے، ان کے جن کے مالک تمہارے ہاتھ ہیں.
यकीनन अल्लाह ताला तकब्बुर करने वालों को, अकड़ने वालों को पसंद नहीं करता। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि देखो इस तरह से मत एक दूसरे की तरफ देखकर दिल खराब करो। असल में जो आपके करने क्या काम है, चाहे मर्द है चाहे औरत है, उसने क्या करना है, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के बंदे बन जाओ, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। फिर वालदैन के साथ एहसान करो, अपने वालदैन के साथ नेक सलूक किया करो। और उसके बाद तो फिर सबसे पहला हक वालदैन का, और उसके बाद मुसलमान तो हर एक के साथ ही इंशाल्लाह अच्छे सलूक करेगा। उसमें रिश्तेदारों से भी हुक्म दिया जा रहा है, यतीमों से, मस्कीनों से। फिर नेबर्स जो हैं, अगर वो आपके रिश्तेदार हैं, नेबर्स में रिश्तेदार रहते हैं, तो उनका भी और हक है। हाँ, अगर अजनबी है, ऐसे लोग हमारे नेबर्स में जिनसे हमारा ताल्लुक नहीं है, लेकिन उनसे भी नेकी का एहसान करने का हुक्म दिया जा रहा है। फिर पहलू के साथ किसे, पहलू का साथी कौन है, जो जैसे क्लास में क्लास फेलो साथ बैठी हुई हैं, अब उनका ख्याल रखना फर्ज कर दिया गया है। इसी तरह कोलीग्स हैं, आपके साथ काम कर रहे हैं, हमारा फर्ज है कि हम उनकी तकलीफ में, उनकी मुश्किल में उनका साथ दें। अल्लाह ताला ये हमें हुक्म दे रहे हैं, तो किस तरह अल्लाह ताला अपने बंदों की अच्छी तरबियत कर रहे हैं। देखें, अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा करके छोड़ा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने फिर एक तरबियत दी की है अपने बंदों की, कि मेरे बंदे, उनका इखलाक कैसा होना चाहिए, कि वो हर एक के साथ अच्छा सलूक करने वाले हों, हर एक पर एहसान करने वाले हों, हर एक की केयर करने वाले हों, और किसी से हसद ना करने वाले हों, दिल में किसी के लिए उनके दिल में किसी के लिए बुराई ना हो। अल्लज़ीना यबखुलूना व यअमुरूना अन्नासी बिलबुख्ली व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फद्ली व आतदना लिलकाफिरीना अज़ाबम मुहीना। जो लोग खुद बुखीली करते हैं और दूसरों को भी बुखल करने का हुक्म देते हैं, अल्लाह ताला ने जो अपना फजल उन्हें दे रखा उसे छुपा लेते हैं, उनके लिए हमने बहुत ही जिल्लत के अजाब तैयार किया है। देखिए अल्लाह ताला को बुखल कितना नापसंद है। बुखल क्या है, कि उतना भी ना खर्च किया जाए, जितना आप खर्च कर सकते हो उतना भी खर्च ना करो। अच्छा, और फिर क्या करते हैं कि लोगों को भी कहते हैं कि मत इतना दो, कल की फिक्र करो, बच्चों के लिए कुछ बचा के रखो। अच्छा, और फिर अल्लाह ताला ने जो उन्हें फजल दिया हुआ है उसको छुपा लेते हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसा देखने में आया है कि अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को बहुत अच्छी सलाहियतें दी होती हैं, लेकिन वो उनको छुपाते हैं। कुछ एम्ब्रॉयडरी बहुत अच्छी कर रहे होते हैं, कुछ सिलाई बहुत अच्छी करते हैं, कुछ बेकिंग बहुत अच्छी कर रहे होते हैं, लेकिन जब उनसे कोई पूछता है ना, तो फिर वो उसको छुपा लेते हैं। अच्छा, वो मेरी किताब नहीं मिल रही, अच्छा मैं फिर बताऊँगी, अभी मैं ये, तो ये गलत चीज़ें हैं ना। अल्लाह ताला हमें कितनी अच्छी बातें सिखा रहे हैं, कि देखो रिस्क क्या है और फजल क्या है, हम उसको सिर्फ पैसे में वो कर रहे होते हैं कि हाँ बस पैसा होगा तो दे देंगे अल्लाह की राह में। नहीं, बार बार बताया जा रहा है, अल्लाह ने जो भी फजल दिया, अब चाहे उसमें से कोई आपकी सलाहियत ही है, चाहे आपका इल्म ही है। अब हम कहें कि अच्छा ये इल्म तो बस मुझे आ गया और मैं खुद ही इसको पढ़ती रहूं और बस मैं ही नेक बनती जाऊं और किसी को ना मिले, नहीं। इसी तरह किसी का मैथ बहुत अच्छा होता है, और मैं अपने बच्चों को ज़रूर कहती हूँ कि बेटे हर एक की हेल्प करनी है। जो पूछे उसको बताओ, जो आपको अच्छा आता है आप दूसरे को ज़रूर बताओ। तो और अल्लाह जन्नत दे अम्मी को, कि मेरी अम्मी मैं उनकी ये बहुत तारीफ करती हूँ कि जब मेरी शादी हुई और इर्द-गिर्द से कुछ ऐसे सब मुझे भाभी कहते थे, तो कोई कहता था भाभी मुझे आप केक बना देंगी, और कोई मुझे वो ये कोई कहता था कि आप मुझे ज़रा सूट काट दें। हालाँकि मेरी अपनी 2 छोटी-छोटी बच्चियाँ थी। तो अम्मी मुझे कहती थी बेटे अपना छोड़ के दूसरों का काम किया करो, और मैंने उनकी बात को माना भी। हालांकि मुझे लगता था ये कैसे होगा कि मैं इनके कामों में लग जाऊं, मेरे अपने ही बहुत काम थे, बच्चियां छोटी थी, लेकिन मैंने देखा कि जब मैंने दूसरों के काम में उनकी मदद करना शुरू की, तो अल्लाह ताला ने मेरे टाइम में इतनी बरकत डाल दी कि मेरा हर काम बिल्कुल टाइम पे हो जाया करता था, और कभी भी ये नहीं होता था कि वक्त गुजर गया और मेरा काम रह गया। ऐसे नहीं होता था, अल्लाह ने अपने फजल से ऐसी बरकत डाल दी थी कि हर काम टाइम पे होता था।
تو کبھی بھی اللہ ضائع نہیں فرمائے گا جب ہم اچھے طریقے سے اپنی چیزوں کو اللہ کے حکم کے مطابق لے کر چلیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ میں بتا رہی تھی، اور ارد گرد جو میرے جتنی عورتیں تھیں ان کے بھی بچے تھے، تو وہ حیران ہوتی تھی دیکھ کے کہ بھابھی آپ اتنے کام کیسے کر لیتی ہیں، آپ کے بھی بچے ہیں اور ہمیں تو ٹائم ہی نہیں ملتا. تو یہ ہے کہ جب ہم اللہ کی راہ پہ چلتے ہیں، اپنے وقت کو اللہ کے لیے وقف کرتے ہیں، اللہ کے بندوں کے لیے اپنی صلاحیتوں کو اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، پھر یہ نہیں ہوتا کہ اللہ آپ کو ضائع کر دے گا، اللہ آپ کو غریب کر دے گا. آپ دوسروں کی مدد کرنے نکلے، اللہ آپ کو غریب کر دے گا؟ ایسے نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ تو قدر کرنے والے. ایسے نہیں ہوگا کہ ہم لوگوں کی مدد کریں اور ہماری کام خراب ہوتے جائے، ہم لوگوں کو پیسے دے کر ان کی مدد کریں اور خود غریب ہو جائے. ایسے تھوڑی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ تو قدر کرنے والے ہیں. انشاءاللہ آج ہم تھوڑا دیں گے، اللہ اس کو، جیسے کیا پڑھا تھا کہ منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے گا؟ کس لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ کو قرض حسنا دو، اور پھر اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ فَيُضَاعِفَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، اس کو بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر تمہیں واپس کریں گے. تو ایسے نہیں ہوگا کہ ہم اللہ کی راہ میں چلیں، ہم اللہ کی راہ میں اپنی صلاحیتوں کو خرچ کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں ضائع کر دے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. تو بخل نہ خود کرنا ہے، نہ دوسروں کو اس کا حکم دینا ہے، نہ برا کام خود کرنا ہے، نہ دوسروں کو اس کی طرف لے کر جانا ہے. خود بھی اچھے کام کرنے ہیں اور لوگوں کو بھی اسی کی طرف بلانا ہے انشاءاللہ. ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفها ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما. بے شک اللہ تعالیٰ ایک ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا، اور اگر نیکی ہو تو وہ اسے دگنی کر دیتا ہے اور خاص اپنے پاس سے بڑا ثواب ملتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب ایک انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے نا، نیت کر لیتا ہے کہ مجھے یہ نیک کام کرنا ہے، تو اس کی نیت پر بھی اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے. ابھی اس نے وہ کام کیا نہیں ہے، لیکن کیونکہ اس نے نیت کر لیا، اب ایک نیکی اس کے لیے لکھ دی گئی. لیکن جب ایک انسان برائی کا ارادہ کرتا ہے، نیت اس نے کر لی ہے برائی کی، ابھی کی تو نہیں ہے لیکن اس کی نیت ہے کہ مجھے یہ برائی کرنی ہے، اللہ تعالیٰ فرشتے کو روک دیتا ہے کہ اس کے لیے کوئی برائی نہ لکھو، ہو سکتا ہے یہ انسان اپنا ارادہ بدل لے. تو اللہ تعالیٰ کتنی محبت کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کتنی رحم فرمانے والے ہیں. اور پھر اللہ کی دیکھے رحمت کے برائی، ایک ہم برائی کریں گے نا تو برائی کے بدلے ایک گنا، ایک ہی گنا لکھا جائے گا، ایک ہی اس کا بدلہ لکھا جائے گا. لیکن جب ہم نیکی کرتے ہیں، نیکی ایک کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے نے ایک نیکی کی، اس کے حساب میں 10 نیکیاں لکھو. اور پھر اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے گا اس میں اضافہ فرمائے گا. یعنی جتنی نیت خالص ہوگی، جتنا جذبہ ہوگا، جتنی مشکل میں کی جائے گی، وہ تو پھر 10 سے 20 اور 30 اور پھر 70 گنا زیادہ اس کو اس کا اجر ہوگا. جیسے کہ ایک صحابی نے، بہت ہی مشکل کا وقت تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنگ کا حکم آ گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جس کے پاس ہے وہ لے آئے. اب بہت صحابہ جو امیر تھے، حضرت عثمان غنی بہت ہی امیر صحابی تھے، انہوں نے بہت سے اونٹ کی 10 اونٹ لے آئے مال کے، اور حضرت ابو بکر صدیق نے پورے گھر کا سامان دے دیا، حضرت عمر آدھا سامان لے کر آئے. اور جو وہ صحابی تھے بہت ہی غریب تھے، انہوں نے ایک دن سارا دن محنت مزدوری کی اور اس کی اجرت انہیں تھوڑی سی کھجوریں ملی، اور وہ لے کر وہی 2 4 کھجوریں لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے. اب جو منافقین تھے ان کا مذاق اڑانے لگے کہ دیکھو یہ بھی انگلی کٹوا کر شہیدوں میں شامل ہونے آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صدقے کو سب سے اوپر رکھا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ یہ صدقہ پسند آیا. تو اللہ کے نزدیک جو ہے نا، اللہ تعالیٰ کوانٹیٹی کو اہمیت نہیں دیتا، اللہ کے نزدیک کوالٹی کی اہمیت ہے، کس نیت سے کام کیا گیا. اگر کوئی تنگی میں ہے اور وہ صرف یہ سوچ کے کہ مجھے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، وہ اپنی تنگی میں سے 1 روپیہ نکال کے خرچ کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ 1 روپیہ کتنا عزیز ہے اس بندے کی صدقے سے زیادہ
जो 1 लाख दे सकता है और आसानी से उसने 1 लाख दे दिया है, अल्लाह को उस लाख, वो उस लाख पर भी सवाब मिलेगा, लेकिन अल्लाह के नजदीक जो फजीलत उस 1 रुपए की है ना, कि जिसको तंगी में दिया गया, जिसको मेहनत मुशक्कत करके दिया गया, और उसकी नीयत बहुत खालिस थी, तो फिर वो जो अल्लाह ताला उसको बहुत ही फजीलत देते हैं। तो हम जितना जितना अपनी नीयत को खालिस करते जाएंगे कि मुझे ये काम अल्लाह की खुशनुदी के लिए करना है, अपनी नीयत को खालिस करनी है, अल्लाह के बंदों की मदद करनी है, फिर अल्लाह ताला हमसे कहाँ कहाँ से काम करवाएगा, फिर वो अल्लाह ही मौके बनाता है, हमें पता भी नहीं चलता। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह की राह में खर्च करने वाला बना दे, आमीन। फकैफा इज़ा जीना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन वजीना बिका अला हाउलाई शहीद। बस क्या हाल होगा जिस वक्त के हर उम्मत में से एक गवाह हम लाएंगे और आपको इन लोगों पर गवाह बना कर ले आए। तो उस वक्त क्या हाल होगा, उस वक्त को याद करो। ये वो वक्त है कि क़यामत के दिन का एक जिक्र हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन एक सहाबी हजरत इब्ने अब्दुल्ला बिन मसूद से कुरान सुनने की ख्वाहिश जाहिर की। जब आप इस आयत पे पहुंचे तो आपने सुन के कहा बस रुक जाओ। और सहाबी कहते हैं मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों आंखों से आंसू रवां थे। किस लिए? कि वो जो गवाही का एक जो जिम्मेदारी थी ना, उसके डर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी होना शुरू हो गए। कहते हैं क्यामत के दिन तमाम नबियों को बुलाया जाएगा। हजरत ईसा से पूछा जाएगा क्या तुमने अपनी उम्मत को पैगाम पहुंचाया था। हजरत मूसा से पूछा जाएगा, हर नबी से पूछा जाएगा। वो कहेंगे अल्लाह ताला जो आपने हमें कहा था हमने अपनी उम्मत को पहुंचा दिया था। अल्लाह ताला फरमाएंगे तो फिर तुम्हारी उम्मत तो गुमराह हुई थी, वो तो ये काम कर रही थी, कोई तुम्हारा गवाह है? तुम्हारी उम्मत तो तुम्हारी गवाह बन ही नहीं रही। तुम लोग कह रहे हो हमने तो कुछ और पैगाम पहुंचाया और कौमें आपकी कुछ और काम कर रही हैं। अब बताओ आपका कोई गवाह है? तमाम नबी कहेंगे हमारे गवाह मुसलमान उम्मत है। हमें हमें भी गवाही देनी है, मुसलमानों को, हर हर मुसलमान को उस दिन गवाही देनी है। हमें पता है इस बात का। हम कैसे गवाही देंगे? नबी नबियों पर गवाही देंगे। क्यों? कि वो कहेंगे उन्होंने कुरान पढ़ा था, उन्होंने हमारे वाकयात पढ़े हुए हैं, वो हमारे गवाह हैं। हमने पढ़ा ना, जैसे हजरत ईसा ने क्या अपनी कौम को सिखाया था कि इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम, अल्लाह ही मेरा रब है और तुम्हारा रब भी, तुम उसकी इबादत करो। कौम ने क्या किया? कौम तो उन्हीं की इबादत करना शुरू हो गई। कोई कह रहा है वो तो खुद ही खुदा है, कोई कह रहा है वो तो अल्लाह का बेटा है, वो तो इनकी इबादत, अल्लाह ताला उनसे हिसाब लेंगे कि तुमने क्या कहा था। वो कहेंगे अल्लाह ताला मैंने तो वही कहा था जो आपने मुझे कहा था। अब अल्लाह ताला पूछेंगे कौन है तुम्हारा गवाह? वो कहेंगे मुसलमान उम्मत। क्योंकि हमने पढ़ा है ना कुरान में कि हजरत ईसा ने तो बिल्कुल सही पैगाम दिया था, हजरत मूसा ने सही पैगाम दिया था। ये तो खुद यहूदी बन के और ये काम करने लगे, ये हमें कुरान में बताया जा रहा है। अब बताएं, हमने खुद ही कुरान को पढ़ा ना हो, खुद ही ना समझाओ, और कल जाके हम क्या उधर गवाही देंगे? हमें उधर खड़ा किया जाएगा तो हम ये कहेंगे कि अल्लाह ताला हमें तो टाइम ही नहीं मिला कुरान को पढ़ने का और समझने का। या हम पढ़ते तो थे, हाँ, रोजों में 2 दफा 3 दफा उसको खत्म कर लेते थे, लेकिन वो तो अरबी में था, हमें तो समझ ही नहीं आती थी क्या है। पता नहीं अब हम कैसे ये जवाब देंगे। हमारी पहली जिम्मेदारी है ये। कल को हमसे पूछा जाएगा, नबियों पे गवाही देनी है। और फिर मुसलमान उम्मत पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे कि या अल्लाह, ये जो नबी कह रहे हैं ये भी ठीक है, जो मेरी उम्मत कह रही है ये बिल्कुल ठीक है। इतनी बड़ी ये जिम्मेदारी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयत सुन रहे हैं तो वो रोने लग रहे हैं। और हमारे आंखों से आंसू ही नहीं आते, हमें डर ही नहीं लगता। इतना वक्त गुजार दिया हमने, इतना वक्त गुजार दिया, हमने सोचा ही नहीं कि इस किताब को खोल के तो देखें इसमें लिखा क्या है। अल्लाह ताला का हमसे क्या तवक्को है? अल्लाह ताला हमसे क्यों ये काम करवाना चाहते हैं? अल्लाह ताला क्यों कह रहे हैं कि कुरान को पढ़ो, उसको समझो?
یہ ہم پر ذمہ داری ہے، ہم سے کل پوچھا جائے گا، ہمیں گواہ کے لیے ادھر کٹہرے میں کھڑا کر دیا جائے گا، اس وقت ہم کیا بولیں گے اگر ہم نے اس قرآن کو ہی نہ پڑھا، اس کو سمجھا ہی نہ، صرف عربی پڑھتے رہے؟ اور وہ ایک اچھا نیکی کا کام ہے، اللہ ثواب دیں گے انشاءاللہ، لیکن اس کو سمجھنا بھی ہمارا فرض ہے، ہر مسلمان کا، ہر مسلمان کی سب سے پہلی ڈیوٹی، سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ اس قرآن کو ہم پڑھیں اور سمجھیں۔ اب تک جو وقت گزر گیا گزر گیا، اللہ سے اس پہ معافی مانگتے ہیں، اور آج سے نیت کر لیتے ہیں کہ بس اب یہ کتاب جو میرے ہاتھ میں آئی ہے، اللہ تعالیٰ بھی مرتے دم تک میرے ہاتھ میں انشاءاللہ رہے گی، اور میں اس کو پڑھنا اور سمجھنا چھوڑوں گی ہی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ماں کی گود سے قبر تک علم حاصل کرو، اتنی ضروری چیز ہے کہ یہ قبر تک ہمارے ساتھ رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اس چیز کی ذمہ داری کو سمجھنا، اس ذمہ داری کو سمجھنا ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے، ورنہ تو پھر ہماری زندگیاں ضائع ہو جائیں گی، اور زندگیاں ضائع ہو گئی اور پھر آخرت ہماری خراب ہو جائے گی، تو پھر تو ہم سے بڑا خسارے والا کوئی نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس خسارے سے بچائے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، اے ایمان والو جب تم نشے میں مست ہو نماز کے قریب بھی نہ جاؤ، جب تک کہ اپنی بات کو سمجھنے نہ لگو، اور جنابت کی حالت میں جب تک کہ غسل نہ کر لو۔ ہاں اگر راہ چلتے گزر جانے والے ہو تو اور بات ہے، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو، یا تم میں سے کوئی قضائے حاجت سے آیا ہو، یا تم نے عورتوں سے مباشرت کی ہو اور تمہیں پانی نہ ملے، تو پاک مٹی کا قصد کرو اور اپنے منہ اور اپنے ہاتھ میں مل لو، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ تو یہاں پر یہ پہلا شراب کی حرمت کا پہلا حکم ہے، جو کہ اس وقت مکمل حرام نہیں کی گئی تھی شراب۔ تو اللہ تعالیٰ کی دیکھے تربیت کا کیا طریقہ ہے کہ ایک دم نہیں حکم آیا کہ شراب چھوڑ دو، شراب حرام ہے، بلکہ پہلے کا کہا، پہلے ایک جگہ آ رہا ہے کہ شراب بری چیز ہے، اس سے بچو، پہلے صرف یہ بتا دیا۔ اب یہ دوسری آیت ہے کہ اے ایمان والو جب تم نشے میں ہو نماز کے قریب نہ جاؤ۔ دوسرا حکم کہا تھا کہ نماز کے قریب، اب نماز کا وقت آ گیا، اب سوچو سمجھو کہ مجھے اتنی ایسی حالت میں نہیں ہونا، ایسی حالت میں مجھے نماز نہیں پڑھنی۔ اور پھر جو تیسری آیت تھی اس میں پھر مکمل اس کو حرام قرار دے دیا گیا تھا۔ تو یہ اللہ کی تربیت کا جو ایک اصول ہے، ہمیں بھی سیکھ لینا چاہیے کہ ایک دم سے چیزیں نہیں ختم ہوتی، بری عادتیں ایک دم سے ختم نہیں ہوتی ہیں، سب سے پہلے مانا جائے کہ یہ غلط بات ہے، اگلے کو بتایا جائے کہ دیکھو یہ جو کام کر رہے ہو یہ غلط ہے، اس کے بعد پھر اس کے نقصانات بتائے جائیں، پھر آخرت میں اس کا نقصان بتایا جائے، دنیا میں اس کا، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اس طرح سے غلط چیزوں سے انسانوں کو ہم دور کر سکتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی دور کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے کہ اگر پانی نہ ہو وضو کے لیے تو پھر تم تیمم کر لیا کرو، یہاں پر تیمم کا حکم آ رہا ہے، اور تیمم کیا ہے کہ پاک مٹی دونوں ہاتھوں پہ لگاؤ اور ان کو ہاتھ اور منہ پہ مل لو، تو بالکل اس طرح سے جیسے وضو کرتے ویسا نہیں کیا جائے گا، صرف ہم اپنے منہ اور اپنے دونوں ہاتھوں پہ مل لیں گے تو ہمارا مکمل وضو ہو جائے گا۔ تو یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسانی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی آسانیوں کو قبول کرنا چاہیے جب پانی نہ ہو۔ یہ حکم تب ہے، اگر پانی ہے تو پھر وضو ہی کرنا ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ شریک کیے جاننے کو نہیں معاف کرتا، اور اس کے سوا جسے چاہے بخش دیتا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک مقرر کرے اس نے بہت بڑا گناہ کیا۔ کیا آپ نے انہیں نہیں دیکھا جو اپنی پاکیزگی اور ستائش خود کرتے ہیں؟ بلکہ اللہ تعالیٰ جسے چاہے پاکیزہ کرتا ہے، اور کسی پر ایک دھاگے کے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا۔ تو اپنی تعریفیں بہت کرنا، اپنے آپ کو نیک سمجھنا، یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ تو اس بات سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نہ تو خود اپنے آپ کو نیک سمجھے نہ اس کا اظہار کریں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی نیکی کی توفیق دی ہے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، فوراً الحمدللہ کہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ نے شکر ہے، اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے اس نیک کام کی توفیق عطا فرما دی۔ تو ہمیشہ ہم نے شکر کرنا ہے، خود پر کوئی بھی
جو ہے نا ہم نے کہ اچھا میرے سے یہ نیک کام ہوا، اپنے آپ کو بڑا نہیں، اپنے آپ کو نیک نہیں سمجھنا، تو یہ بھی ایک اچھے اخلاق کی نشانی ہے۔ یا یہ لوگ لوگوں سے حسد کرتے ہیں اس پر جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے انہیں دیا ہے، بس ہم نے تو آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت بھی دی اور بڑی سلطنت بھی عطا فرمائی۔ تو جو لوگوں کو فضل دیا اس میں حسد نہیں کرنا، کہ جیسے یہودیوں نے، بنی اسرائیل نے کیوں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانا، کہ حسد شروع ہو گیا کہ اچھا سارے نبی تو ہماری ہم تھے انبیاء کی نسل سے، سارے نبی بنی اسرائیل میں آئے، اب یہ آخر میں ان کو کیسے نبوت مل گئی؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہم نے تو آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت دی تھی، بڑی سلطنت عطا فرمائی تھی، یعنی کہ آپ لوگوں کو تو اتنی بڑی حضرت سلیمان کی جو بادشاہت تھی، دنیا میں ایسی بادشاہت کسی کی نہیں، جن کی بادشاہت نہ صرف انسانوں پر تھی بلکہ ہوا پر تھی، جانوروں پر، پرندوں پر، جنوں پر، ہر مخلوق، جن بھی ان کے تابع ہوتے تھے۔ کسی پرندے کو جو حکم دیتے تھے وہ پرندہ ان کی بات مانتا تھا، ہوا کو حکم دیتے تھے وہ ایک جگہ سے ان کو دوسری جگہ لے جاتی تھی، اتنی بڑی بادشاہت تھی۔ سب کس کو ملی تھی؟ بنی اسرائیل کو ملی تھی۔ اب آج اتنی سی بات برداشت نہیں ہو رہی اور حسد کرنے لگے ہو اور دشمنی اتنی کر لی کہ بس پھر بہت ہی کم، کہتے بہت کم یہودی، میرا خیال ہے 10 آتا ہے کہ 10 یہودی صرف اسلام لے کر آئے تھے، 10 یہودیوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے، حالانکہ قرآن میں آتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح پہچان گئے تھے جیسے کوئی انسان اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، اتنا انہیں یقین تھا، انہیں پتا چل گیا تھا کہ یہ سچے نبی ہیں، لیکن حسد کی وجہ سے، دل کی وجہ، سختی کی وجہ سے ایمان نہیں لائے تھے۔ اللہ ہمیں معاف کرے اس دل کی سختی سے، کہ ہمیں دوسرے کی اچھی بات کو مان لینا چاہیے، خواہ مخواہ میں حسد، خواہ مخواہ میں ضد نہیں کرنی چاہیے۔ اس سے ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ ہم جو اللہ نے کسی کو فضل دیا ہے نا، کھلے دل سے اس کو مانیں، پھر اس کی تعریف کریں، پھر اس کو مان لیں، یہ ایک اچھا اخلاق۔ اللہ تعالیٰ تمہیں تاکیدی حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کو امانتیں انہیں پہنچاؤ، اور جب لوگوں کا فیصلہ کرو تو عدل و انصاف سے کیا کرو، یقیناً وہ بہتر چیز ہے جس کی تمہیں نصیحت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو امانت ہے، امانت دار کو واپس کر دو۔ اگر تمہیں ایسی کوئی سیٹ مل گئی ہے کہ اب دو لوگوں کے درمیان تمہیں فیصلہ کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں عدل کے ساتھ کرو، اور ان اللہ نعم یعظکم بھی، بے شک اللہ تمہیں بہت اچھی باتوں کی نصیحت کر رہا ہے۔ تو یہ کتنی ایک سوچنے کی، سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی بری بات کا حکم نہیں دیا، اللہ نے کوئی ہمیں ایسے کام کرنے کو لیے نہیں کہے کہ جو ہماری ایتھکس جو تسلیم نہ کرے، نہیں، اللہ نے ہمیں اچھی ہی باتوں کا حکم دیا ہے کہ یہ اچھی اچھی باتیں، یہ اچھے اخلاق اپنے اندر پیدا کرو، تم بہترین انسان بن جاؤ گے۔ تو اے ایمان والو، فرما برداری کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، پھر اگر کسی چیز میں اختلاف آئے تو اسے لوٹا دو اللہ اور رسول کی طرف، اگر تمہیں اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان ہے، یہ بہت بہتر اور انجام کے اعتبار سے بہت اچھا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا، وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ جن پر اللہ نے اپنا انعام کیا، جیسے نبی اور صدیق اور شہید اور نیک لوگ، یہ بہترین رفیق ہیں۔ تو دیکھیں یہ ہے اس آیت کی تفسیر کہ ہم ان لوگوں کا راستہ مانگ رہے ہیں، جیسے پہلے ہم نے سورۃ فاتحہ میں کہا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، یہاں اللہ بتا رہے کن لوگوں پہ میں نے انعام کیا تھا، نبی، صدیق، شہداء، صالحین۔ نبی تو سب جانتے، صدیق کون ہے؟ جو ہمیشہ سچ بولے، اور پھر سب سے پہلے جس سے گواہی سچی دے، جیسے حضرت ابو بکر صدیق کا لقب ہی صدیق ہو گیا، پھر حضرت عائشہ صدیقہ تھی، والشہداء جو اللہ کی راہ میں شہید ہوئے تھے، والصالحین اور نیک لوگ، تو یہ بہت اچھے ساتھی ہیں۔ ان لوگوں کے ساتھ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے۔ تو اگر ہم بھی ان لوگوں کا ساتھ چاہتے ہیں، اور ہم دعا بھی بار بار مانگ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمیں ان لوگوں کا رستہ دکھا دے جن پہ آپ نے انعام کیا، تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ اور رسول کی اطاعت کرنی ہے۔
حدیث میں آتا ہے کہ آدمی انہی کے ساتھ ہوگا جن سے اس کو محبت ہوگی۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہما کو جتنی خوشی اس فرمان رسول کو سن کر ہوئی، اتنی خوشی کبھی نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ جنت میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت پسند کرتے تھے۔ اور کیونکہ ہم تو یہ سمجھتے تھے، وہ صحابی کہہ رہے، ہم تو سمجھتے تھے کہ اب ہم کہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسا مقام حاصل کر سکیں گے، ہم تو ان سے نیچے رہیں گے، ان کے دیدار سے محروم ہو جائیں گے۔ تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا اللہ، ہمیں جنت میں آپ کی رفاقت کیسے ملے گی؟ ہم تو آپ کے جیسے نیک نہیں ہیں، آپ جیسے عمل نہیں کر سکتے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو، انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہوگا۔ اور پھر آگے فرمایا کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چاہتے ہو تو پھر کثرت سجود کے ساتھ میری مدد کرو، یعنی بہت زیادہ نوافل پڑھو تاکہ تم میرے ساتھ ہو۔ اور اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ سچا تاجر، ایماندار تاجر جو ہے وہ کس کے ساتھ ہوگا؟ راست باز ایمانت دار تاجر انبیاء، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ تو کتنی اہم بات ہے تجارت میں ایمانت داری۔ تو یہ تو دیکھیں، اب ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، بیچاروں کو کیسے ملاوٹیں کر رہے ہیں، دودھ میں پانی ملا رہے ہیں، چیزوں کو پھر گیلا کر کر کے بیچ رہے ہیں۔ اس طرح سے ہمارے معاشرے میں کتنا زیادہ یہ غلط باتیں آئی ہوئی ہیں۔ اب کسی کو یہ اگر پتہ چل جائے، کوئی مسلمان یہ حدیث سن لے کہ ایمانت دار تاجر کس کے ساتھ ہوگا قیامت کے دن؟ نبیوں کے ساتھ، صدیقین اور شہداء کے ساتھ۔ میرا نہیں خیال کہ پھر کسی بندے کے اندر اتنی جرت ہو کہ وہ یہ اس قسم کے ہیلے کرے۔ تو اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم ان اچھی اچھی باتوں کو، اس قرآن کو ہم خود بھی سیکھیں اور پھر آگے لوگوں تک پہنچائے، تاکہ ہر ایک اپنے عمل کو درست کر سکے۔ اینما تکونوا یدرککم الموت، تم جہاں بھی کہیں ہوں گے موت تمہیں آ پکڑے گی۔ گو تم مضبوط قلعوں میں ہو، اور اگر انہیں کوئی بھلائی ملتی ہے تو کہتے ہیں اللہ کی طرف سے، اور اگر کوئی برائی پہنچتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ تیری طرف سے ہے۔ انہیں کہہ دو یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے۔ انہیں کیا ہو گیا، یہ کوئی بات نہیں سمجھتے؟ جب ان کو غزوہ کا حکم دیا، جنگ کا حکم دیا، تو منافقین کہنے لگے کہ یہ کیا، اب ہم پہ یہ ڈال دی، اور اگر ہم مر گئے تو اللہ نے کہا موت تو جہاں بھی تم ہوگے، جب موت کا وقت آئے گا موت تمہیں پالے گی، چاہے تم مضبوط قلعوں میں بند ہو جاؤ، موت نے جہاں آنا ہے وہاں آ کر رہے گی۔ تو یہ جو چیز ہے نا، اللہ تعالیٰ ہمارا ایمان اس چیز پر بھی مضبوط کرے کہ موت کا جو وقت ہے اور جہاں جو جگہ ہے وہ وہیں آتی ہے۔ تو باقی جو اللہ کے احکام ہیں ان پر تو عمل کرنا ہی ہے، موت کی ڈر سے ان کو نہیں چھوڑنا۔ اور حضرت خالد بن ولید جو بہت ہی مشہور سپہ سالار ہیں مسلمانوں کے، اتنے غزوات میں حصہ لیا، اتنے غزوات میں حصہ لیا، اتنی جنگیں لڑی، کہتے ان کے جب بستر مرگ پہ تھے، جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جس پر زخم نہ ہو، تلوار کا زخم نہ ہو، اتنی جنگیں انہیں لڑی تھی۔ اور شہید ہونے کی اتنی خواہش تھی، جب بھی غزوہ میں جاتے کہتے تھے بس مجھے اس دفعہ شہادت ملے گی۔ لیکن فوت کہاں ہوئے؟ گھر میں بستر مرگ پہ، شہید نہیں ہوئے۔ تو پھر کہتے تھے آخری وقت میں، کہاں ہے موت سے ڈرنے والے؟ کون ہے جو موت سے ڈرتا ہے؟ یہ دیکھو میں زندہ بیٹھا ہوں، اتنے غزوات میں حصہ لیا، لیکن فوت ہوئے اپنے بستر پہ، اور کہتے تھے کہاں ہے یہ موت سے ڈرنے والے؟ کون موت سے ڈرتا ہے؟ موت تو وہیں آتی ہے جہاں پر اللہ نے لکھی ہے۔ ما اصابک من حسنات فمن اللہ وما اصابک من سیئات فمن نفسک، تمہیں جو بھی بھلائی ملتی ہے اللہ کی طرف سے ہے، اور جو برائی پہنچتی ہے تمہارے اپنے نفس کی طرف سے ہے۔ تو یہ چیز ایک سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندے کے ساتھ ہمیشہ اچھا ہی کرتا ہے۔ اللہ نے ہم پر ہمارے لیے اچھے فیصلے کیے ہیں۔ ہاں، جہاں ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں وہاں پھر ہمارے نقصان ہو جاتے ہیں، تو ہمیں ان غلطیوں کو دیکھنا چاہیے کہ یہ جو ہم پر مصیبت آ گئی، یہ جو ہمیں مشکل آ گئی، ہماری کس غلطی کی وجہ سے ہوئی ہے۔
تو باقی اللہ تو اپنے بندوں کے لیے اچھے ہی فیصلے فرماتا ہے. اور آگے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی ارادہ نہیں ہے انسانوں پر ظلم کرنے کا، اور وہ ذرہ برابر بھی انسانوں پر ظلم نہیں کرتا، وہ ذرہ برابر بھی کسی انسان کو تکلیف نہیں دینا چاہتا. لیکن پھر کچھ ہماری خود سے ہی ایسی غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں جن کی وجہ سے پھر ہمیں تکلیف ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ غلطیاں دکھائیں. یہ بھی ایک بہت بڑی رحمت ہے کہ جب انسان کو اپنی غلطیاں نظر آنے لگ جاتی ہیں، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی. پھر آپ اس کی اصلاح کرنا شروع کر دیتے. اور اگر ہم اس پہ، جیسے حضرت آدم علیہ السلام کا ہم نے پڑھا، انہیں پتہ چل گیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، اب وہ فوراً توبہ استغفار کرنے لگے. تو کیا اللہ تعالیٰ نے انہیں چھوڑ دیا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے تو کہا کہ بس اب میں تمہیں بھیجوں گا، تمہیں اپنی طرف سے ہدایت بھیجوں گا، اور پھر تم اس پر عمل کرنا. اور تمہیں ان کو پھر نبی کا عہدہ دیا، نبی بنا کر بھیجا. اور وہ جو شیطان تھا وہ اپنی غلطی پر اکڑ گیا، تو پھر وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا. تو غلطیاں ہوں گی، نقصان ہوں گے، اس میں یہ دیکھنا چاہیے کہ یہاں پر ہماری کیا غلطی تھی. پھر ہم اس غلطی کو مان کے اللہ سے توبہ استغفار کریں، اور اس کے بعد انشاءاللہ صحیح رستوں پر چل کر اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزارنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت ہی مہربان اور غفور الرحیم ہے. میں یشفا شفاعتن حسنتن یکن لہو نصیب منہا. جو شخص کسی نیکی یا بھلے کام کی سفارش کرے اسے بھی اس کا کچھ حصہ ملے گا، اور جو برائی اور بدی کی سفارش کرے اس کے لیے اس میں سے ایک حصہ. بہت ہی اہم بات ہے. دیکھیں، اگر ہم ایک نیکی کر رہے ہیں تو اس کا تو انشاءاللہ ہمیں ثواب ملنا ہی ہے. لیکن اگر کوئی ہماری وجہ سے کوئی نیکی کر رہا ہے، ہم کسی کی اچھی سفارش کر دیتے ہیں اور وہ بندہ اچھا کام کر رہا ہے، تو پھر وہ جو اچھا کر رہا ہے نا، اس کے اچھے میں بھی ہمارا صلہ ہو جائے گا، ہمارا حصہ آ جائے گا. جیسے آپ خود قرآن پڑھ رہے ہیں، اور آپ اگر کسی کو سفارش کر رہے ہیں، کسی کو کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ قرآن میں پڑھ رہی ہوں اور مجھے اتنی اچھی باتیں سیکھنے کو مل رہی ہیں، تو تم بھی اپنی دوست کو اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ دیکھو تم بھی قرآن کو سیکھو، تم بھی سمجھو، اب وہ ایک سفارش ہماری ہو گئی. اب وہ ہمیں اپنے قرآن پڑھنے کا تو ثواب مل رہا ہے، جو وہ بچی بھی قرآن پڑھنے آ گئی نا، اب اس کو تو ملے گا ہی، اس کے جو پڑھنے کا ثواب ہے اس میں سے ایک ہمارا حصہ بھی ہو جائے گا. اسی طرح اگر ہم خود ایک برائی کر رہے ہیں تو وہ تو برائی کا ہمیں ملے گا گناہ، وہ اپنی برائی کا. لیکن ہماری وجہ سے اگر دوسرا انسان اس برائی کا شکار ہو گیا ہے تو اس کو تو اس برائی کا گناہ ملے گا، لیکن پھر اس کی برائی کا گناہ، اس میں سے بھی ایک حصہ ہمارا آ جائے گا. تو اللہ ہمیں معاف فرمائے. بہت ہی نازک معاملہ ہے. کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہماری وجہ سے کوئی برائی کی طرف نہ جا سکے، اور جتنا کوشش کریں کہ خود بھی اچھا کریں اور دوسروں کو بھی اچھائی کی طرف لے کر آئیں. اور آگے ایک سلام کی آیت پڑھنا چاہ رہی ہوں. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. جب تمہیں سلام کیا جائے تو تم اس سے اچھا جواب دو یا انہی الفاظ کو لوٹا دو. تو سلام جو ہے وہ ایک ہماری بہت ہی خوبصورت روایت ہے، السلام علیکم کہنا. اور بہترین جواب یہ ہے کہ ہم السلام علیکم کی جگہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں، کہ اس سے اچھا جواب دو. ٹھیک ہے. اور السلام علیکم کہنے کی 10 نیکیاں ہیں. جب ہم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ رہے ہیں اس بندے کو 30 نیکیاں مل گئی. اگر ہم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہیں گے تو ہمیں بھی 30 نیکیاں ملیں گی. اس لیے مکمل سلام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. دوسرا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک بندہ ان کے پاس آ گیا، اس نے صبح بخیر کا جیسے گڈ مارننگ کہہ دیتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو السلام علیکم کہو. ہمیں اس سے بہتر سلام دیا گیا، وہ ہے السلام علیکم. اور جنت والوں کا سلام بھی یہی ہوگا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ اس میں سلام کو پھیلاؤ، یعنی خوب سلام کرو. جو بھی ایک حدیث میں آتا ہے کسی کو جانتے ہو یا نہیں جانتے ہو اس کو سلام کرو. اور پھر یہ کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ دیکھو تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم ایک دوسرے سے محبت نہ کرو
और तुम उस वक्त तक एक दूसरे से मोहब्बत नहीं कर सकते जब तक कि तुम एक दूसरे को सलाम ना करो। तो ये सलाम की आदत हमें बहुत ही अच्छे तरीके से अपनानी है और अपने बच्चों को भी इसकी आदत डालनी है, और क्लियर आवाज में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहने की हमें आदत होनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। थोड़ी सी दुआ कर लेते हैं। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दी, सुबहान अल्लाहिल अजीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अजाबन्नार। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह ताला जो हमने पढ़ा इसको कबूल फरमा ले, इसकी सही समझ हमें अता फरमा दे, हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। और जो इसमें पढ़ने में, सुनने में, समझने में अगर कहीं गलती हो गई हो उसे माफ फरमा देना। या अल्लाह हम पर रहम फरमा। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर दे। या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु अलन नबी व सल्लल्लाहु अलन नबी। आमीन या रब्बल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।